اسلام علیکم، میں شوکت خان تھوڑا بھیرا، اج میں اپنی دکان دا ویو چیک کروے سا۔ یہ چیک کرو، چیزاں چیک کرو، یہ چیزاں کیا کیا ریٹ ہیں، کیویں کیویں ریٹ ہیں، یہ میرے کو کمنٹس کرتے دساؤ۔ تھوڑے کنٹری اچ کیا کیا ریٹ ہیں چیزیں دے بارے اچ، ٹھیک نہیں بیا تسا ٹھیک ہو سو، خوش ہو سو، میرے ہی چینل کو سبسکرائب بھی کر گینو، لائک بھی کر گینو، شکریہ۔